پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی کے زیر اہتمام اور اے کیو ٹی وی کے زیر اہتمام علم نجوم اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ جنوری 2021 میں اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہو رہا ہے۔ آپ دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، کہیں پہ بھی بستے ہیں، آپ آن لائن سیشن کے تھرو یا راولپنڈی اسلام آباد میں موجود ہیں، تو آپ علم نجوم کی کلاسز میں شرکت کر سکتے ہیں۔ اس میں ایڈمیشن لینے کے لیے اسکرین پہ نمبر آپ دیکھ رہے ہیں، اس پہ کال کر کے انفارمیشن آپ اس کی لے سکتے ہیں۔ فروری 2021 کے آخری ہفتے میں میں آ رہا ہوں دبئی، جہاں آپ لوگوں کے ساتھ میری ملاقات ہو سکتی ہے۔ پرسنل اپوائنٹمنٹ کے لیے دبئی میں اسکرین کے اوپر نمبر موجود ہے، واٹس ایپ کے اوپر کال کر کے یا ڈائریکٹ کال کر کے آپ اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ اے کیو جیم سٹونز، اصلی اور مستند نگینے اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اے کیو جیم سٹون سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد۔ السلام علیکم، آپ شناسی کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج گفتگو کروں گا جدی کا اشرہ اول یعنی کیپریکون کے حوالے سے۔ جیسا کہ میں پہلے بھی بہت ساری ویڈیوز میں یہ بتا چکا ہوں کہ ایک برج 30 درجے پر محیط ہے اور اس کی تین حصوں میں تقسیم سے تین اشرے وجود میں آتے ہیں۔ یہ اشرہ دوسرے اشرے سے کچھ مختلف خصوصیات کا حامل ہوتا ہے۔ اگر آپ کی پیدائش 22 دسمبر سے 1 جنوری تک کسی بھی تاریخ کو ہوئی ہے تو آپ برج جدی کے پہلے اشرے کے زیر اثر پیدا ہوئے ہیں۔ یہ اشرہ سیارہ زحل کے ہی ماتحت ہے۔ اس اشرے میں پیدائش کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کے سیارہ زحل کے گہرے اثرات آپ نے قبول کیے ہیں۔ زحل ایک طاقتور سیارہ ہے اور اس میں بہت زیادہ عملی قوت پائی جاتی ہے۔ انجینئرز، صنعت کار، ٹھیکے دار، سیاستدان اور معمر افراد کے لیے یہ سیارہ خصوصی طور پر بہت معاون ہے۔ اس اشرے میں پیدا ہونے والے افراد کے لیے ہر وہ کام مالی لحاظ سے انتہائی مفید اور منافع بخش ہوگا جس میں زمین اور مکانات کے معاملات آتے ہوں۔ ایسے افراد کے اندر نظم و ضبط اور صبر و تحمل خصوصی طور پر نمایاں ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔